وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ سی پیک کے حوالے سے ہمیں اپنے مفاد کو دیکھنا ہے، جو چیز ہمارے مفاد میں ہے ہم اس پر عمل پیرا رہیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ پاکستان کی کوشش ہے کہ اپنا نقطۂ نظر دنیا کے سامنے رکھیں، کشمیر میں حالات بگڑتے ہیں تو معیشت پر منفی اثرات مرتب ہوں گے، جنوبی ایشیا میں چپکرش پورے خطے کو متاثر کرے گی، کشمیر سمیت دیگر مسائل اجاگر کرنا ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ وزیر اعظم نے مسئلے کشمیر سمیت تمام مسائل کو اجاگر کیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ صدر ٹرمپ نے دورے پاکستان پر آمادگی کا اظہار کیا، امریکی صدر جلد پاکستان آنے کے خواہش مند ہیں، ٹرمپ پاکستان کی اہمیت کو سمجھتے ہیں اور دو طرفہ تعلقات بھی بڑھانا چاہتے ہیں۔